بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي زدني علما وفقهنا في الدين. دیکھیں ہم کسی کی کریکٹر پہ بات کر ہی نہیں سکتے، ہمیں کیا پتہ کسی کا کریکٹر کیسے ہے. مجھے ابھی بھی، میں لوگوں کی باتیں سن رہی تھی تو مطلب جو کمنٹس میں آ رہا تھا کہ منافق منافق، دیکھیں اسلام بھی کہتے ہیں اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اگر آپ نے کسی کو جج کرنا ہے اس کی ظاہری صورت کو دیکھ کے کریں، لیکن آپ اس کے اندر نہیں جان سکتے کہ اندر سے کوئی کیسے. جی الحمدللہ، اس سے پہلے مجھے مارننگ شو کی بھی آفر آئی تھی، مطلب بہت سارے چینل سے آئی تھی، اور میں نے اس لیے نہیں کیا تھا کیونکہ میں نے ان کو صاف الفاظ میں یہ بتایا تھا کہ میں باؤنڈ نہیں رہ سکتی، مطلب تو میں نے اسی لیے انکار کیا تھا ایک کہ میں نہیں کر سکتی کیونکہ مجھے پتہ کہ یہ کام میں نہیں کر سکتی، میرے بس کا کام نہیں ہے، اور ایک کام میرے بس کا نہیں ہے تو اس کام کو میں کیوں اپنے مطلب رسپانسبلٹی لوں. تو رمضان کا بھی میں نے ان کو صاف بتایا، مجھے الحمد للہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے آفر ہوا ہے، اور میں نے ان کو یہ بتایا کہ اگر رمضان میں عمرہ کھل گیا، لائک ابھی تو بند ہے، تو اگر میں، میرا تو یہ ارادہ ہے کہ میں عمرہ جاؤں اور عمرے پہ اپنا پورے کا پورا رمضان گزاروں، اگر نہ ہوا انشاءاللہ اگر ایسے ہی حالات رہے تو پھر میں اس کام کو ضرور کروں گی. مطلب یہ سوچ لیا اگر جی عمرہ نہیں کھلتا، تو اور پھر ابھی میں جو اس ظاہر کام ہے کو ابھی کیا، انشاءاللہ ابھی تو آثار ہیں کہ نہیں کھلے گا، ٹھیک ہے ابھی تو ظاہر آثار یہی ہے، نہ جی بالکل میری یہ دو لیکن باتیں، اگر نہ اگر ہوا تو پھر میں ضرور انشاءاللہ کروں گا. اور چینل کا نام، اب سوری میں وقت سے پہلے کوئی بھی چیز ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتی. اچھا ویسے تو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے 24 چینل، سوشل میڈیا والے تو کچھ بھی کہہ رہے ہیں، سوشل میڈیا والوں کو پتہ نہیں کہاں سے وہ آ جاتی ہے، چھوٹی سی بات ہوتی ہے وہ جھوٹ اتنا، اور بھی سوشل میڈیا پہ کامران کیا نہیں چل رہا میرے بارے میں، تو کیا وہ ساری باتیں سچی ہیں؟